کہ شیطان کس زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی کیا ہے. شیطان یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کی جمع ہے شیاطین, یعنی شیطان واحد ہے سنگلر ہے اور اس کا پلورل ہے شیاطین. اس کے معنی عربی میں, شیطان عربی میں ہر سرکش نافرمان اور متکبر کو کہا جاتا ہے, چاہے وہ انسان ہو یا جنات ہو یا جانوروں میں سے ہو. الشیطان معروف وکل آتم من الانس والجن والدواب شیطان. شیطان لفظ عام ہے, سب اس کو جانتے ہیں کہ شیطان کسے کہا جاتا ہے, چاہے وہ جنات ہو یا انسان ہو یا جانور ہو, جو بھی سرکش اور نافرمان ہو متکبر ہو اس کو شیطان کہا جاتا ہے. اسی طرح کسی چیز کی برائی بیان کرنے کے لیے بھی شیطان لفظ کا استعمال ہوتا ہے. مثال کے طور پر استعمال ہوتا ہے کہ وہ گویا کہ شیطان کا سر ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا طلعها كأنه رؤوس الشياطين, سورہ صافات آیت نمبر 65. اللہ نے ایک جہنمی درخت کا وصف بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا طلعها كأنه رؤوس الشياطين, کہ اس کے خوشے گویا کے شیاطین کے سر ہیں. یعنی جہنم کا جو وہ درخت ہے, ایک درخت کی صفت اللہ نے بیان کی کہ جہنم کا جو وہ درخت ہے اس کے خوشے ایسے ہیں جیسے شیاطین کے سر ہوں. تو اللہ نے وہاں پر اس درخت کے خوشوں کی برائی کو بیان کرنے کے لیے اللہ نے یہ لفظ استعمال کیا کہ گویا کہ وہ شیطان کے سر ہیں. معلوم یہ ہوا کہ شیطان کسی چیز کی برائی کو بیان کرنے کے لیے بھی بولا جاتا ہے. ویسے لغوی اور اصطلاحی طور پر جو اس کے معنی ہے وہ یہ کہ ہر سرکش نافرمان اور متکبر کو شیطان کہا جاتا ہے, چاہے وہ انسان ہو جن ہو یا جانور ہو. ناظرین, یہ تو ہم نے آپ کو بتا دیا کہ شیطان ہر سرکش نافرمان اور متکبر کو کہا جاتا ہے, لیکن یاد رہے کہ عمومی طور پر شیطان جنات کی ایک قسم ہے. یعنی اصل جو شیطان ہے وہ جنات کی نسل میں سے ہے, اسی کو شیطان کہا جاتا ہے. ان کے علاوہ جو دوسری چیزوں کو شیطان کہا جاتا ہے, مثال کے طور پر کسی جانور کو شیطان کہا جائے یا کسی انسان کو شیطان کہا جائے, تو وہ مجازی طور پر کہا جاتا ہے. یعنی کہ اس کی حرکتیں جو ہیں وہ بھی شیطان جیسی ہیں, اس کے کام جو ہیں وہ بھی شیطان جیسے ہیں, مجازی طور پر کہا جاتا ہے. ورنہ حقیقتاً شیطان جو ہے یہ جنات کی قسم ہے, جنات کی نسل ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.